درود پڑھ محمد والے محمد کی ذات پہ مجلس ادار سے خطاب فرمائیں گے قاری النسائے ذاکر اہل بیت جناب کامران عباس میاں صاحب اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت بحر النسائے خان نصرت عباس چانڈیہ صاحب ذاکر اہل بیت جناب کامران عباس میاں صاحب خوشنودی محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جسم خوشی کرتی ہے حسین بادشاہ مدینہ سے میرا پردہ یا ہے اس کا قدم ہے اس بے وجود کی آواز آئی ہے ندا ہے سچ میں بادشاہ حسین کا واسطہ جن گھر میں میرے مولا اور قرب کی لال نے چلی ہے وہ ایک نظر بڑی تو مجھے بھٹک تیری کوش بھی رب تمہارا ایک نام سنوا
نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو جو ہے ساتھ نعت اس کو کیا جاتا ہے جنہی حمد اللہ وسلم جنہی گوالا ہم ذاتی اپنی عزت کو کیا جاتا ہے کسی دی دیتی شہنو ہم نہیں کہنے ارے ہر اللہ سے ذاتی کو جنہی سائے کہیں کہتا ہے نعت کیا جاتا ہے جنہی حمد اللہ وسلم چاچو جی دعا کر رہی ہے سیدھا اس کو کیا جاتا ہے جسے ہم اور رات تو میں راضی مومن پر قصیدہ ہو ایک نعت اور سمجھ اس کے مثال بندے میں سرکار دعا کی شان پڑھنے کی کوشش کی تھی پر پڑھ نہیں سکتا چونکہ جدی نالین کی عظمت نہیں جانتے ہوتے اور حسنین کی عظمت کیا بیان کرنا میرے دل میں تو نام سنا ہوا تاکہ تو دھیل بندے میں پتا لگے کہ سیدھا کامران پڑھ رہے تو میں نام نہیں کامران کر رہا بندے نے نام نام ناستے سے گھر دوئے گھر میں نام کہہ گیا اگر کوئی میرا سنی بلا کسی پر مانی وہ زیادہ پر جو گئے نام ہمیں سرکاری دوارے انہیں شان میں آئی کر تو جو ہے جو بہت سب نے زبان کو بولنا بندی اچھی اچھی نارے مارتے ہیں غلام ہیں غلام ہیں اندر میں نے پڑھے جو کوئی بیٹھا ہے آرے میں اچھا اچھا زبان کا بولی بیٹھا ہے غلام ہیں غلام ہیں چست غلام بولن سست پاہنے کھائے چلے جائے غلام ہیں غلام ہیں غلام نے رسول میں اپنے ماں رسول اسی کو کیا جائے میں نہیں آتا ہے اسی کہ غلام یہ رسول میں موت نہیں کیوں رہے تیرا داد میں دیسا داد میرے بادشاہ رحمت اللہ علیہ وسلم کی نور تو ہی تھی اللہ دے نور تھی اللہ دے محبوب تھی تو جو ہے آخری بزرگ کو جو بات بھی جائے بیٹھے رہتے ایک بندہ نعت پڑھے کہہ رہے تھی کی نہ کیتا یار میں ایک یار واسطے رب کا اتنا سزائیا نے خاموش ہونے نہ سکتے سرکار کا واسطہ جنہیں حضرات چونے کے بارے پر سوال پچھنے میں دستا ہے ایدھے کم رسول اللہ کی شان میں رہے کی دیکھتے ہیں تھوڑا دے بولنے نہیں نہیں شکریہ کیا بات ہے چاہتے ہیں سوڑی کر رہے ہیں ایک ہول بولنے نات کہہ کے پڑھنے ہیں میں پھر بار بار کروں میں نات ہے صرف رسول اللہ دی جاتا ہے حمد اللہ واسطے نات رسول اللہ واسطے قصیدہ امیر المومنین واسطے قصیدہ بندے واسطے نہیں پڑھ سکتے نعت نون نبی واسطے نہیں پڑھ سکتے اور حمد وجود والے واسطے نہیں پڑھ سکتے کوئی میں جملہ سمجھا نعت ہے سرکار دعا دوں گی شان ایک بندہ نعت پڑھے کہہ رہے نعت اور دنیا ہے وہاں سے مشہور ہے تیری بکری نے پاؤں نہیں بچا رہا پلیز ہری مومن نعت رکھ رہا ایدھے اس بابا جی نوکری کی اپلیکیشن تو نظر آتی ہے نوکری دی اپلیکیشن خواہش کر رہا ہے ایک رسول دی شان کر رہی ہے جناب حلیمہ کا کائنات تو بڑا مقام ہو سکتا کوئی شان نہیں لیکن نام نہیں ہے مدینہ دی اپال کلیاں ہوتے ہیں کہ رسول دی شان نہیں ہے غلام ہے غلام ہے زندگی فضول ہے نعرہ حیدری میرے بھائی کسی کا سونا نعرہ مارے کہ جو ہونا عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے اس دنیا کے آدم کا کوئی بھی منڈا اللہ کے محبوب میں عشق کر نہیں سکتا پہلے اس کے عشق کے معیار نہ سوچو جس محبوب کی شان واسطے سارا قرآن بنا دیتا سارا جہان بنا دیتا ایڈے بولنے والے اور ایڈے چپ بندے بنا دیتے
نہیں ہوئی میرا بات سچی تھی خیر رکھے گا وہ جگہ پا لیا تھوڑی خاموشی کی قسم ہے نہ لائن بات پا کے مثال سما بات کے لیے میرا اس کا اللہ نور واسطے جتنی رحم کا ارادہ کیتا آواز تو ہیرے میرے حبیب اپنی نالائن کے دھول سے میرے آج کو محروم نہ کر نہ تم دیے رسول دی شان رحمت للعالمین دی اللہ دے آخری نبی دی جتھے نبوت پہنچ گئی غدیر پہ برادا باز اچا کے من من کو مولا ہو کہہ کے ولایت کا آغاز کیتا یعنی کہ امیر مومنوں دی ولایت ہی اختتام رسالت ہے ساڈے یقین واسطے سردار نے دستا ہے ساڈے وچوں کدی شیعہ نے جو مودی لکھے سے کسے کو تے نبی ہونا دعویٰ کیتا ہو بولن تے صحیح چپ کر کے جا ہن جی میں سنا نہ تھے سرکار دور دی شان ایک بندہ ایک طرح سے نام پڑھے میں اسے طرح سے جواب دیتا کہہ نہ تھے آقا میری آنکھیاں مدینے وچ رہ گیا سبحان اللہ میں سنیا سارے لائن دے میرے تو جھل جھلیا میں اور میں نے ہاتھ پر کی دس لیں نہ تھا سرکار کی شان آؤ کر نمبر تم سنا میں اے والد سیدہ مشکل کشا چومتا ہے ولل خلق تمہارے
حسن ہی سمجھ جائیے لیکن محبوب توحید نہیں تھی نہ لائن جسد کے کائنات نہیں شیر کو ایسے پڑھے کون میرا بادشاہ کتنا شکر ادا کریے اس اس اللہ کا جس اپنا محبوب سانو دے دیتا ہے اور میں شیر پڑھے جیسے بندہ کم زمین بنا رسول کا عاشق کہتا ہے جالتا نظر آئے گا وہ تو جب شروع کی بیٹھے ایسے سمجھے صدیوں سے کن کی رگوں میں صدیوں سے کن کی رگوں میں صدیوں سے کن کی رگوں میں تیرا اثر ڈھل رہا ہے تیرے پسینے سے بن کے یوسف یہاں تیرا بدن لگ رہا ہے
مالك سفر کے خطر کمائے مالک کیوں لما ایسا رسان مالک اولاد کی حسن سے کرتا دو کٹھے ہوئے پتر میں نوکر ہوں بچ کر بل دے میدان